इधर के बारे में माजी आने से पहले मुदारे होता है, प्रेजेंट टेंस कंसीडर किया जाता है। जब आ जाए अल्लाह की मदद और कामयाबी, हम सिर्फ कोशिश करते हैं मगर अल्लाह की मदद से ही बेहतरी और भी का वास्ता और उसे बख्शीश तलब करिए। तसद्दी, सद्दी का मतलब है पाकी बयान करना, जिसे आप कहते हैं अल्लाह इस बात का ऐलान करना कि अल्लाह हर ऐप से पाक है, कमजोर नहीं है, जालिम नहीं है, बेनो से पैदा करने वाला नहीं है, ये सब कमजोरी से पाक है। हम अल्लाह की खूबियों का बयान है, एट्रीब्यूटिंग पॉजिटिव टू अल्लाह, अल्लाह गफूर वरहमान वदूद يا طلبه يا طلبه
بولو خلق تريد ما شاء الله كافي سيرتيكتس ہو گئے ہیں بچوں کو دیتے ہیں وہ کیا ہونا چاہیے دل دین کا ہے اب آپ کو مکمل کر لیا ہے اب آپ کو 50% انشاءاللہ قرآن کلمہ سمجھ میں آئیں گے انشاءاللہ دیکھتے ہیں اب اس کے بعد الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین اس میں سے کتنے لفظ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے ذالک سمجھ میں آ رہا اور کیا سمجھ میں آ رہا کتاب سمجھ میں آ رہا اور پی سمجھ میں نہیں آ رہا پی پی کا ٹیبل سنائیے پی ہی من قبل کا من کا مطلب سے قبل پہلے آپ کے بعد رب العالمین کی دنیا حسنا بلائے اللہ نے پڑھا اس اللہ نے پڑھا السلام علیکم کے اوپر یہ سارے الفاظ اس میں تو صرف ایک لفظ نیا مفتی ہوں یہ بھی ہم نے آسان میں پڑھا ہے یا نہیں پڑھا آپ کا کیا نہیں کہہ رہا سبحان اللہ ب ر ت د پ ز س ر ا ہ ع ح غ خ ایٹ دی اینڈ سے اس کو اردو میں ہی پڑھا لیں گے چار ہے ہم سے مانتا رب زبان کی نوک سے ہے بارہ ت د غ ت د پ ز س ص ل ن ر زبان کے بیچ سے ہے جنکشن یا اور کناروں سے پ ک پ چھ ہے حلق سے ا ہ ع ح غ خ آخر الف خالص شہد خالص پانی خالص دودھ خالص گھی بس خالص قرآن تعلیم یہاں پر نہیں جا رہی ہے جیسے ہر بار میں لانا کس دل سے یاد آئے شروع کرنا یہ بہت اچھا لگا دوسرا یہ صرف دعا اور کان کی تعلیم ہی نہیں بلکہ روحوں کے بھی یہاں پر بلند ہونا اچھا خاصی تربیت ہوئی مجھے بہت خوشی ہو رہی کہ ہمارے قوم کو ہم کو ہمارے بچوں کو ہمارے نسلوں کو ایسے استادوں کی ضرورت ہے تو یہ امیج نہیں ہو تو ایکچولی جو میں نے حدیث پڑھی ہے شاید من تعلم قرآن و علمہ اس کا مطلب ہے کہ تم میں بہترین وہ لوگ ہیں جو قرآن کو خود سیکھے اور دوسروں کو سکھائے اور ہمارے سامنے وہ مثال موجود ہے الحمد للہ عبد الرحیم صاحب اور لاسٹ 15 to 20 ایئرس کی بیسیکلی میڈیکیٹڈ ہز لائف اور